مقتل کی سرزمین پہ پہنچے جو شاہدین، خیمے وہیں گڑے کہ منزل تھی آخری. ان کوفیوں میں رسم وفا نام کو نہیں، تھی مارکے کی ماہ محرم کی ساتویں. اپنا کوئی نہیں ہے یہاں، جو ہے غیر ہے، مسلم ہے اور آل محمد سے بیر ہے. یہ بھی دیا حسین نے اغیار کو پیام، مانا کہ بیر ہے نہ کرو تیغ بے نیام. راہیں جو کھول دو تو اکھڑ جائیں سب خیام، چھوڑے عرب کو جا کے کرے ہند میں قیام. شاہد حسین بادشاہ، حسین حسین سرداد ندا، دست در دست یزید، حقا کے بنا لا الہ حق حسین، حقا کے بنا لا الہ